میرے خاندان خاص کر باپ دادا اور خاندان کے دیگر افراد کی قیام پاکستان ملک و قوم اور صوبے کے عوام اور سیاسی جماعتوں کے لیے خدمات کسی سے پوشیدہ نہیں ہے، اور باپ دادا نے اس ملک کے لیے جو خدمات پیش کیے ہیں کو مشعل راہ بناتے ہوئے ہم نے علاقے کے عوام کی بےحد اصرار پر کیسے نفرتوں زی اور خیلی کے خاتمے اور عوام کے اتحاد اتفاق اور بھائی چارے کی طرف راغب کرنا بھی ہمارے منشور کا حصہ تھا، جس میں اللہ کے فضل و کرم سے بھرپور کامیابی حاصل ہوئی اور 2008 کے جنرل الیکشن میں پہلی مرتبہ انتخابات میں حصہ لیا اور الکا پی بی بیس کلاس اپلا مسلم باغ پر بھاری ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے، کو ضلع کا درجہ دلانے کے لیے منظم اور فعال تحریک چلائی اور ضلع کے لیے فائل ورک بھی مکمل کیا، جس کو سابق وزیر اعلیٰ جامع میر محمد یوسف مرحوم نے فائل بھی کیا، اور 2013 میں نئی حکومت آنے کی وجہ سے تاخیر بلوچستان اور جس کے خلاف ہم نے بلوچستان ہائی کورٹ میں کیس بھی دائر کیا ہے، اس کے علاوہ این ایچ اے سے علاقے کے زمینداروں کو کروڑوں روپے کی ادائیگی کروائی، مسلم باغ کے لیے سٹی فیڈر 2 کی منظوری دلائی اور کان میں ترزی میں لیویستانی کی نئی بلڈنگ منظور کرائی، جمعیت نظریتی میں شمولت سے قبل 25 ستمبر 2011 کو کان میں ترزی میں اپنے سیاسی کارکنوں، متبرین، دوستوں اور عوام کا جرگہ منعقد کر کے تمام سیاسی جماعتوں کو شمولیت کی دعوت جرگے میں شریک ہزاروں افراد کے سامنے رکھی اور ان سے